اور اب بات کریں گے خیبر پختونخوا کی. نون لیگ نے خیبر پختونخوا میں بھرپور اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کا فیصلہ کر لیا. مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں صوبائی اسمبلی میں بھرپور اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے. صدر نون لیگ خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام کی زیر صدارت اجلاس میں 9 منتخب 9 ارکان شریک ہوئے. ان کا کہنا ہے کہ مرکز میں مسلم لیگ نون کے ارکان خیبر پختونخوا کی بھرپور نمائندگی کریں گے. امیر مقام کا مزید کہنا ہے کہ مرکز میں لیگی ارکان ہمارے صوبے کے حقوق کے لیے آواز بلند کریں گے.